السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دو کانسیپٹس ہیں صوفیہ کے ہاں، اس کو آج ڈسکس کرتے ہیں. بعض حضرات اس دور میں ایسے پیدا ہو گئے ہیں جو صوفیہ سے بغض رکھتے ہیں، تو انہیں چونکہ جو معاملات سمجھ میں نہیں آتے اس پر وہ نکتہ چینی کرتے ہیں. یعنی یہ تو وہ بات ہو گئی کہ ایک کم علم آدمی زیادہ علم والے آدمی کے علم پر نکتہ چینی کرے، اور تعجب ان لوگوں پر ہوتا ہے جو ان کم علم والوں کی نکتہ چینی کو علم سمجھ کر لیتے ہیں اور زیادہ علم والوں پر اعتراض کرتے ہیں. عجیب دور ہے. وہ کہتے ہیں نا کہ جب جاہل عالم ہو جائیں گے تب ایسے دور آئے گا کہ لوگ جاہلوں کو سنیں گے اور واہ واہ کریں گے، اور علماء ان کی عزت لوگوں کے دلوں سے جاتی رہے گی کیونکہ انہیں فہم نہیں رہے گی کہ علماء ہوتے کیا ہیں. بہرحال وحدت الوجود کو آسان اور سادہ زبان میں سمجھانے کی ایک طالب علمانہ کوشش کروں گا کہ وحدت الوجود جو ہے وہ وجود کے ایک ہو جانے کا نام ہے. یعنی وحدت الوجود یعنی اللہ تعالیٰ کی ہستی میں گم ہو جانا اور خود کو ختم کر لینا، یعنی کہ میں ہوں ہی نہیں، جو ہے بس وہی ہے، اسی کی ذات ہے. وحدہ وحدہ لا شریک لہ، اور کیونکہ ماحول میں کچھ نہیں الا ہو، کہ اس کی ذات کے سوا تو کچھ ہے ہی نہیں، باقی سب تو بیکار ہے. اور وحدت الشہود سے مراد کیا ہوتا ہے؟ وحدت الشہود سے کہ ایک دیکھنا، یعنی چاروں طرف تو ہی تو ہے. تو وحدت الوجود اللہ تعالیٰ کی ہستی میں گم ہو جانا ہے، اور وحدت الشہود یعنی ہر طرف تو ہی تو ہے. سالک جو سلوک کیتا ہے ہر چیز میں جلوہ باری تعالیٰ دیکھتا ہے. وحدت الوجود کی خصوصیت یہ ہے کہ توحید الہی کے غلبے، سرور اور کیفیت کے دوران میں سالک جو ہوتا ہے، جو سلوک کی راہ پہ چلتا ہے، وہ حالت وجد میں آتا ہے. وہ وجدانی طور پر ذات الہی میں اتنا غرق ہو جاتا ہے، اتنی ڈیپ پروسیس میں چلا جاتا ہے کہ وجود باری تعالیٰ کے علاوہ اس کے پاس اور کچھ باقی نہیں رہتا. جو سالک ہوتا ہے اس کے دل اور اس کے دماغ، جس کو قلب اور ذہن کہتے ہیں، صوفیہ کی ٹرمینالوجی بھی کچھ استعمال کر رہا ہوں، اردو کے یہ موٹے لفظ ہیں، عربی زبان سے بھی آئے ہیں. تو سالک کا جو قلب ہے، اس کا جو ذہن ہے، اس کا جو دل اور دماغ ہے، اس میں ما سوائے اللہ عز و جل کے اور کچھ نہیں ہوتا، اور صرف وجود حق کا وہ ادراک و احساس بس یہی باقی رہ جاتا ہے، باقی سب ختم ہو جاتا ہے. اس کیفیت میں سالک کا نعرہ جو ہوتا ہے وہ ہوتا ہے حباؤست. تو بہرحال یہ جو کیفیت ہے اس کو تفصیل سے صوفیہ نے بیان تو کیا ہے، مگر اگین اس کے بیان کو سمجھنے کے لیے بھی ایک علم درکار ہے جو انہوں نے اس میں تقسیم کی ہے. اچھا، ایک ساتھ یہ بھی بتاتا چلوں کہ توحید جو ہے اس کی جو تقسیم صوفیہ نے کی ہے، انہوں نے کہا ہے کہ دیکھو طریقت شریعت کے بغیر ممکن نہیں ہے. جو طریقت شریعت کے بغیر لیتا ہے وہ جھوٹا ہے اور گمراہ ہے. تو وہ کہتے ہیں صوفیہ کہ توحید کی جو قسمیں اور درجات ہیں، کہ بھئی اول تو توحید شریعت ہے، وہ تو بیس ہے، فاؤنڈیشن ہے. پھر اس کے اوپر توحید طریقت ہے، جس میں توحید افعالی ہے، توحید صفاتی ہے، توحید ذاتی ہے، اور پھر وہ کہتے ہیں پھر توحید حقیقت آتی ہے. پھر وہ صوفیہ کے ہاں اس طریقت کی جو توحید طریقت ہے، اس کے بعد جو توحید حقیقت آتی ہے، وہ توحید حقیقت کے بھی نو مراتب کہتے ہیں آگے ہیں. پھر وہ کہتے ہیں اس کے بعد توحید معرفت آتی ہے، جسے پھر توحید ازلی، ذاتی، قدیمی اور الہی، یہ سارے اسی کے نام ہیں. بعض صوفیہ نے
توحید کی قسمیں وجودی، شہودی، عینی اور ذلی یہ بھی بتائی ہیں۔ تو مختصراً آپ کو یہ بات سمجھانی تھی کہ دیکھو نا، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی حدیث جبرائیل میں یہی کہا کہ دیکھو اللہ کی عبادت جب کرو نا، اور مومن تو سارا وقت اللہ کی عبادت میں رہتا ہے، صرف نماز تک عبادت محدود نہیں ہے، مومن کا تو سارا ہر گھڑی عبادت ہے۔ تو عبادت جب کرو اللہ کی تو اس میں دو کیفیتیں، یا تو گویا یہ ایک کیفیت ہے کہ تم اسے دیکھ رہے ہو، یہ گویا والی کیفیت، یہ اعلیٰ درجے کی کیفیت ہے، اور جو ادنا درجے کی کیفیت ہے وہ کیا ہے کہ وہ تو تمہیں دیکھ ہی رہا ہے، اس احساس کو دل میں مرکوز کر لینا۔ تو وہ جو اعلیٰ کیفیت ہے پھر وہ وحدت الوجود اور وحدت الشہود کی کیفیت ہو جاتی ہے کہ انسان اتنا غرق ہو جاتا ہے اپنے رب کی عبادت میں کہ بس اس کے لیے اس کے رب کے سوا اور کچھ نہیں ہوتا۔ اور یہ مراحل ہے تزکیت النفس میں، پھر جب انسان پہنچتا ہے نا تزکیہ میں، ایسے مقامات پر نفس مطمئنہ کو جب قرار آتا ہے اور پھر جب معرفت کے ابواب کھلتے ہیں تو پھر وہ عالم کھلتے ہیں جنہیں کتاب جاتا، کتابوں میں ہر چیز نہیں لکھی جاتی، بہت ساری چیزیں کتابوں میں ہیں، بہت ساری چیزیں جو کتابوں میں ہیں انہیں کھول کر بیان نہیں کیا گیا، جب تک کسی شیخ کی تربیت میں نہ جاؤ گے۔ اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر، بڑے بڑے لوگ ہیں یار، ہم تو گناہگار، سیاہکار، خطاکار، ان کے چوکٹ کی دھول برابر بھی نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کرے کہ اللہ تعالیٰ مجھے بھی ہدایت دے، آپ کو بھی ہدایت دے، بس بیڑا پار ہو جائے ہمارا، اعمال تو کچھ نہیں ہے ہمارے پاس، بس بیڑا پار ہو جائے، پلے میں کچھ نہیں ہے میرا بھائی، بس یہ علماء سے لی بھی کچھ خیرات ہے جو ہم سے جو سملتی نہیں، اللہ بہتر جانتا ہے۔ بہرحال جو کچھ ہمارے پاس ہے اس کو ہم تھوڑا بہت آپ سے شیئر کر لیتے ہیں۔ پتہ نہیں اب بات سمجھا پاتا ہوں کہ نہیں سمجھا پاتا ہوں، اگر نہیں سمجھا پاتا ہوں تو دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ مجھے آپ کو سمجھانے کی صحیح معنوں میں توفیق عطا فرمائے، اور اگر سمجھ آ جاتی ہے تو جہاں اللہ تعالیٰ آپ کا بیڑا پار کر رہا ہے، جنت کے راستے ہموار کر رہا ہے، میرا بھی کر دے، ہم سب کے لیے آسانیاں پیدا فرما دے۔ بہرحال مختصراً یہ بات میں نے آپ کے سامنے پیش کی، اس کی تفصیلات جاننے کے لیے اگر آپ چاہتے ہیں تو پھر بہت سے علم کے ذخائر ہیں جن کو آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ علماء نے اس کے اوپر بڑا کام بھی کیا ہے، وحدت الوجود پر آپ کو حضرت خواجہ جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ، حضرت بایزید بستامی اور بہت بڑے بڑے علماء ہیں جنہوں جیسے ابن عربی ہو گئے، انہوں نے اس کے اوپر بڑا کام کیا ہے، ان کو پڑھیں، ان کی تفصیلات پڑھیں، ان کے حالات پڑھیں، اور دیکھیں کہ انہوں نے اس معاملے کو کس طرح امت کے سامنے بیان کیا ہے۔ لیکن کچھ لوگوں نے وحدت الوجود اور وحدت الشہود کو لے کر اتنا ایکسپلوئٹ کیا ہے کہ اس کو ایسی ایسی کانسیپٹ سے جوڑ دیا ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ اس میں جو ہے وہ وحدت الوجود کو بنیاد بنا کر ہندوانہ تعلیمات کی آڑ میں تناسخ اور حلول کے مشرکانہ عقائد جو ہے وہ گھڑے جاتے ہیں، یا کچھ لوگ الزام لگاتے ہیں کہ گھڑ لیے گئے ہیں۔ بہرحال وہ ہمارا یہاں ٹاپک نہیں ہے آج، تو بس اللہ کی پناہ، اللہ تعالیٰ اپنے حفظ و امان میں رکھے اور ہدایت میں رکھے۔ بس آج کے درس کا اختتام ان اشعار پر کرنا چاہتا ہوں کہ مرکز جستجو عالم رنگ و بو، دم بدم جلوہ گر تو ہی تو چار سو، چونکہ باہول میں کچھ نہیں الا ہو، تم بہت دل ربا، تم بہت خوب بہت خوب رو، عرش کی عظمتیں فرش کی آبرو، تم ہو کونین کا حاصل آرزو، ناز جبتا پھرے جا بجا کو بکو، وحدہو وحدہو لا شریک لہو، اللہ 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 اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔